Rabbi Ani Maglu Van Van Tasir, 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 Rabbi Ani Maglu Van Van Tasir,
ختم خاتگان جڑے کلمات پڑھن یا اللہ غلطی غلطی معاف فرما کے اپنی بارگاہ قبول فرمائیں یا اللہ دا ثواب نبی پاک روح رحیم رحمت العالمین دی پاک بارگاہ دے اندر پیش کرنے ہیں آپ دی دفعہ جی میرے بھیا شہدا صالحین لکھمندیا سوگندیا چشتیا قدریا اویسیا خاندان دے بزرگاں تنے قبول نہیں ہوا جمیل مسلمین جی مسلمات جی مومنین جی مومنات یا اللہ جتنے مسلمان مرد عورتاں بچے نکے وڈے ہوئے جا ہون گے سارے سواب تائیں میرے قبلہ عالم دے سواب دار درجات بلند فرمائیں آپ دے والی فیض نہ پوری دنیا روشن نور فرمائیں یا اللہ آپ دے والدین نوں یا اللہ پاک دا سواب چاہنے آپ دے پورے خاندان دے نکے وڈے فوت ہوئے سارے دا سواب چاہ جائے علم کام تا فرمائی حاضرین مجلس دے نکے وڈے فوت ہوئے ان سارے دی اللہ بچا دے اللہ پاک ان دی اخر دی منزل آسان فرمائی حاجی صاحب دے والدین اور تمام ان دے جن لوائکین ان دے مشیا صاحب اور جتنے بھی لوائکین فوت ہوئے ان سارے ان جنت علم کام تا فرمائی یا اللہ حضور دی شفاعت تو مالا مال فرمائی حضور دی شفاعت کبرا تا فرما دے جنت علم کام تا فرمائی اے اللہ سدی روحانی جسمانی ذہنی مالی پریشانیاں دور فرمائی اپنی اور اپنے محبوب دی محبت عطا فرمائی یا اللہ اس کار خیر و برکت فرما قبلہ حاجی صاحب نے جس طرح تیرے ذکر دی خاطر یا اللہ پاک نے گھر نو سجایا یا اللہ پاک اسی طرح انہاں دل نو روشن منور فرما دے یا اللہ پاک جتنے بھی سنگی دوست چل کے آئے انہاں سینے نو مدینہ بنا دے یا اللہ انہاں دے کرائیں خیر و برکت عطا فرما تمام عالم اسلام دا بول بالا فرما خصوصا سارے عزیز وطن پاکستان دی حفاظت فرمائیں یا اللہ جو جو دین دا کم کرن انہاں دن دونی رات دونی ترقیاں عطا فرما اپنے دین دی سمجھ عطا فرما اپنے دین دی معرفت عطا فرما اپنے اور اپنے محبوب
دی محبت عطا فرما، اپنے پیارے محبوب دی پیاری سنتوں نے عمل کرن توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم گنہگار ہیں، یا اللہ پچھلے گناہ معاف فرما، آئندہ گناہ دی مغفرت فرما، یا اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو اولاد عطا فرما، جو بے رزق ہیں انہیں رزق عطا فرما، یا اللہ جو بے حیا ہیں انہیں حیا عطا فرما، بے شرموں کو شرم عطا فرما، بے دینوں کو دین عطا فرما۔ اے اللہ ساری حاضری کو قبول منظور فرمائی، انصرنا فإنک ناصر، وافتح لنا فإنک الفاتحین، واغفر لنا فإنک الغافرین، وارحمنا فإنک الراحمین، وارزقنا فإنک الرازقین، وحافظنا فإنک الحافظین، واهدنا ونجنا من القوم الظالمین۔ صلى الله تعالى رسول خلقه محمد وآله وصحابه وآل بيته وذرياته أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ سب دوست اللہ واسطان کرو، اوپر نکلے اللہ، نیچے جائے خفی ذکر کرو سانس کے ساتھ، اور شجرہ پاک سنو۔ یہ شجرہ پاک وہ چیز ہے کہ جو کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لوگ مستفید ہوئے، اور وہ چلتے چلتے جتنے بزرگان دین ہیں ان تک یہ فیضان پہنچا۔ تو سب سے پہلے جو فیض یاب ہونے والی ہستی ہے وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، پھر سلیمان فارس رضی اللہ تعالیٰ، امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ۔ اسی طرح کرتے کرتے یہ سلسلہ بہاؤ الدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ تک پہنچا، اور پھر یہ سلسلہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ، حضرت مجد الثانی رحمۃ اللہ علیہ۔ اس طرح کرتے کرتے یہ سلسلہ چورہ شریف فقیر محمد صاحب اور نور محمد صاحب چراہی رحمۃ اللہ علیہ، اور ان سے ہوتا ہوا راولپنڈی عیدگاہ شریف پہنچا، اور ادھر سے موری شریف پہنچا، موری شریف سے ہمارے شیخ پاک نے حاصل کیا، اور انہوں نے ہمیں یہ نوازش کی، ہمیں عطا فرمایا۔ تو تمام بزرگان دین جو ہیں، سلسلہ نقشبند چار سلسلے ہیں، نقشبندی، سروردی، چشتی، قادری۔ تو جو نقشبند سلسلہ ہے یہ چاروں کا مجموعہ ہے، اور دوسرے جو سلسلے ہیں وہ حضرت علی رضی اللہ عنہ جا ملتے ہیں۔ تو یہ سارے سلسلے جو ہیں برحق ہیں، اور ان سلسلوں کے ساتھ بیعت ہونا یہ بہت ضروری ہے قرآن و سنت کے مطابق، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آپ کے ہاتھ میں ہاتھ دے کر وہ بیعت کیا کرتے تھے، اور یہ سلسلہ صحابہ نے جاری کیا، پھر آگے یہ ساری امت کرتی آئی۔ اور جن کا سلسلہ منقطع ہوتا ہے وہ مسلمان ضرور ہوتے ہیں، ان کو ثواب بھی ملے گا، جنت بھی اللہ تعالیٰ ملائے گا، لیکن سلسلے والے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اللہ رسول کی معرفت اور عشق محبت دنیا میں ہی پا رہتے ہیں، اور آج جانے سے پہلے وہ اپنا حشر اچھا دیکھ لیتے ہیں کہ ہمارا ٹھکانا کیا ہوگا۔ یہ برکت ہے اس ہاتھ کی، اور یہ چین بے چین پاسل تک یہ فیضان پہنچتا ہے۔ تو ان تمام بزرگان دین کا نام ناچیز لے گا، اور اللہ نے فرمایا، اللہ کے رسول کے حدیث ہے، جہاں میرے کسی نیک بندے کا تذکرہ ہوتا ہے وہاں میری رحمت کا حضور شروع ہو جاتا ہے۔ تو میں شجرہ پڑھتا ہوں، آپ خفی ذکر کریں، اللہ کا بیٹھنا نہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون۔ اے نقش بند، اے عالم نقش، مراب بند نقش، جناب بند کے گوئند نقش بند، فضل کر یا رب میرے حال زبو پر رحم کا ڈال، مجھے اداسیاں پر رحمت کی نظر، تجھ کو اپنی کبریائی کی قسم ہے بے نیاز، مجھ سراپا معصیت پر کر دریا ہزار باز، تجھ کو دیتا ہوں تیرے جود و سہار کا واسطہ، فضل کا، رحمت کا، بخشش کا، عطا کا واسطہ، تیری رحمت کے خزانے میں کمی کوئی نہیں، اور تیرے جود و کرم کی انتہا کوئی نہیں، میں کہوں بے واسطہ کس منہ سے بخشش کے لیے، کچھ وسیلے پیش کرتا ہوں سفارش کے لیے، کر کرم ہر کرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے، فخر موجودات شاہ دوسرا کے واسطے، اس رسول بے نظیر و بے بدل کا واسطہ، رازدار خلوت بزم ازل کا واسطہ، رحم فرماد صدیق اکبر کے لیے،
आशिकों ने दादा उसने पैगंबर के लिए हजरत सुलेमान फारस बेरिया के वास्ते कासिम मौलिया के वास्ते करमा जाफ सादिक के सदके में आता खून जाके में काम को दुरे बेबहा भाई दी बाबू अलसन बाबू अली परम दी या इलाही लाज रख ले के सदके में मेरी अशर के दिन यूसुफ इमदान में का साथ हो उनका दामन मुकद्दस हो मेरा हाथ हो शाह अब्दुल हक व शारफ रिवा करी ख्वाजा महमूद अदीना साहब गुल के नबी मोहतरम बाबा समा सिद मीर कुलाल मुर्शदान बासवा रोशन जमीर बाकमाल सदर बजमे नक्श बंदार फेसरा रहूर मुस्लिम इज्जत शेर शाह बदर मारहूर जिनका है पहला कदम हर मुत्तई का आखरी शाहबाउद्दीन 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 या इलाही रहम फरमा या इलाही रहम फरमा सब खुदा के वास्ते अदल ख्वाजा सूफी मोहम्मद असलम महबूबे खुदा के वास्ते सीना इनका इश्के मुस्तफा से भरपूर है दिल मनवर चेहरा रोशन क्या बरसता नूर है हर तरफ दुनिया में इसकी गत का जोर है फैज़े जनाब से शिया दो क्या यूरोपी नूर नूर है आज गाने नक्शबंद की कर मोहब्बत अता हशर में भीड़ के साथ उठाए खुदा बंदा इनके सदके में आज दो जहां में ओ सरवरू बरकरारे हम सब की दीनों दुनिया में आबरू या इलाही सब दुआएं लुत्फ से मकबूल हो जब चले दुनिया फानी से तेरी याद में मशगूल हूँ अल्लाह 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 Allah hey
Allah, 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 Salve, Allah.
रुखे रुखे मुस्तफा वो किताब है जो मोहब्बतों का निसाब है मेरे पेशे नजर रहे सुबह शाम पढ़ा करूं अल्लाहुम्मा सल्ले अला हबीबना सल्ले अला मुहम्मदिन देखा जो उनको बांटते मैंने भी बढ़कर दस्ते अता के सामने दस्ते तलब देखा जो उनको बांटते मैंने भी शोक से बढ़कर दस्ते अता के सामने दस्ते तलब सरकार ने अता किया इतना मेरे ख्वाजा ने अता किया मुझे गनी कर दिया अल्लाहुम्मा सल्ले अला रहमतना सल्ले अला मुहम्मदिन सल्ले अला रहमतना सल्ले अला मसायत लगदा यार
پیارے محبوب نے فرمایا کہ لوگوں اپنے ایمان کو تازہ کیا کرو، اپنے ایمان کو رینیو کیا کرو. تو عرض کی یا رسول اللہ اس کا کیا مطلب، اپنے ایمان کو ہم کیسے رینیو کریں؟ تو اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ جتنا ہو سکے کلمے کا ذکر کیا، کلمے کا ذکر کیا کرو، اس طرح ایمان تازہ ہو جاتا ہے اور رینیو ہو جاتا ہے. تو ہماری خوش قسمتی دیکھیں کہ ہم انشاءاللہ اپنے اپنے گھر میں ہر وقت کرتے ہیں، لیکن ایک گیدرنگ ہوتی ہے ایوری سیچرڈے، وہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، اللہ کے رسول کا ذکر ہوتا ہے. اور دوستو یہ بار بار موقع نہیں آتے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کا دن ہوگا اور ایک آدمی جو ہے وہ اپنا جو اس کا نیک ڈور ہوگا، نیکسٹ ڈور نیبر ہمسایا، اس کی شکایت لگائے گا. کیا شکایت لگائے گا؟ کہے گا یا باری تعالیٰ، یا صلی اللہ علیہ وسلم، اس نے میرے یعنی کہ حق تلفی کی، اس نے خیانت کی. تو وہ کہے گا کہ میں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا اس کے ساتھ، کون سی خیانت کی ہے بتاؤ مجھے، پیش کیا جائے گا اس کو بھی، ہاں جی کون سی خیانت کی ہے، دیکھا جائے گا، کوئی خیانت نظر نہیں آئے گی. تو وہ کہے گا میں نے کوئی خیانت نہیں کی، نہ کوئی تیرا مال چھینا ہے، تو نے کوئی ایمانت رکھی ہے جس میں نے خیانت کی ہے. وہ کہے گا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میرا نیبر تھا، میرا ہمسایا تھا، میں شراب پیتا تھا، میں جوا کھیلتا تھا، میں برے کام کرتا تھا، اور یہ خود بڑا نیک بنتا تھا، مجھے اس نے کبھی روکا نہیں، مجھے اس نے کبھی برائی سے روکا نہیں تھا. تو یار کتنی خوش قسمتی ہے کہ ہم تو یہاں ڈیرا لگا کے بیٹھے ہیں، ہر وقت اعلان کرتے ہیں آؤ اللہ کا ذکر کرو، آؤ اللہ کا ذکر کرو، اپنی جیب سے لنگر بھی پیش کرتے ہیں، آؤ، کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ وہاں پوچھ ہوگی، وہاں پوچھ ہوگی. یہ بھی میرے شیخ پاک کا یہ کرم ہے، ان کی نگاہ کرم ہے کہ ان کے وسیلے سے ہمیں یہ لذت ملی، یہ محبت ملی، یہ دوستوں کا بلانا، آنا جانا. آج ماشاءاللہ حاجی صاحب نے بھی اپنا حق ادا کر دیا. قیامت کے دن ان کو پوچھا جائے گا تو یہ کہیں گے کہ میں نے یا باری تعالیٰ، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنے گھر کو لیٹر سے سجایا تھا، ان کے سینوں پر تیرے گنبد سجایا تھا، ان کو گھر اپنے بلایا تھا، اللہ اللہ بھی کی، لنگر بھی کھلایا تھا. تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ اپنے کرم فضل سے کرم کرے گا، اور آنے والوں پر بھی اللہ کرم کرے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک بیٹھے ہوئے ہیں، جمع غفیر صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول نے سوال کیا، اے میرے صحابہ بتاؤ تم میں سے یا کون سا وہ آدمی ہے جس کا ایمان بڑا ونڈرفل قسم کا ہے، بڑا عجیب قسم کا ہے. تو عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم کیا بتائیں، شاید فرشتے اتنی پاکیزہ مخلوق ہے، ان کا ایمان اتنا ونڈرفل ہوگا. اللہ کے رسول نے فرمایا نہیں. پھر انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید ہم وہ ہوں گے. اللہ کے رسول نے فرمایا فرشتوں کی کوئی بہادری نہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو ان چیزوں سے پاک رکھا ہوا ہے، ان کا جو کام ہی میرا ذکر فکر کرنا ہے، میری تسبیح کرنا ہے، ان کا ونڈرفل ایمان نہیں. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید ہم ہوں گے. تو اللہ کے رسول نے فرمایا تمہارا بھی کوئی کمال نہیں، کیونکہ میں خود تم میں موجود ہوں، میں خود تم میں موجود ہوں، مجھے دیکھ کر تمہارا ایمان مضبوط نہیں ہوگا تو اور کس کا ہوگا. میں پوچھ رہا ہوں کہ ونڈرفل، بڑا عجیب قسم کا ایمان کس کا ہوگا. عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ جانے، اللہ کا رسول جانے، آپ ارشاد فرمائے، آپ نے فرمایا وہ زمانہ آئے گا جب کہ لوگ دین کو بھول جائیں گے، میری سنتوں پر عمل کرنا بھول جائیں گے، لوگ افراتفری میں ہوں گے، دولت کے پیچھے پڑ جائیں گے. اللہ زندہ باد، زندہ باد. اللہ کے رسول نے فرمایا
کہ وہ جو جن کا ونڈرفل ایمان ہوگا وہ ہوں گے. جب ایسا وقت آ جائے گا کہ ایمان کو بچانا ایسے ہی ہوگا جیسے ہاتھ میں انگارا لینا ہو, وہ وقت آئے گا جو ایک میری سنن کو زندہ کرے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا وہ 100 شہید کا ثواب پائے گا. اس زمانے کی بات کر رہا ہوں جب دین کمزور ہو جائے گا, اعمال کمزور ہو جائیں گے لوگوں کے. اس وقت جو مجھ سے محبت کرے گا, میرا ذکر کرے گا, مجھ پر درود پاک پڑے گا, اللہ کا ذکر کرے گا, میری سنتوں پر عمل کرے گا. اللہ نے فرمایا اس نے مجھے دیکھا بھی نہیں ہوگا. ونڈرفل ایمان ان کا ہے کہ جن نے مجھے دیکھا بھی نہیں اور مجھ سے اس زمانے میں محبت کریں گے ان کا ایمان ونڈرفل ہوگا. اس لیے میرے دوستوں بزرگو بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ آج ہم بھی جو ذکر فکر کر رہے ہیں, جو محفل سے جاتے ہیں, یہ اللہ رسول کا کرم اور مرشد کریم کی نگاہ کرم ہے. آج ہم اللہ ادا کر رہے ہیں. اس لیے میرے دوستوں بزرگو اور پھر جو عالم ہوتا ہے وہ تقریر سے اسلام پھیلاتا ہے, جو قاری ہوتا ہے وہ قرآن سے دین پھیلاتا ہے, جو رائٹر ہوتا ہے وہ کتاب لکھ کر دین کی خدمت کرتا ہے. ارے اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ نظروں سے دین کا کام کرتے ہیں, وہ نظروں سے کام کرتے ہیں. کیا بات, کسی نے کیا خوب کہا ہے, تو نے پی کتابوں سے میں نے پی نظروں سے, بڑا اے واج بڑا فرق ہے تیرے میرے پینے میں. ہم کتابوں کو ماننے والے ہیں, ہم علماء کرام کی تقریروں کو ماننے والے ہیں, ہم تفسیروں کو ماننے والے ہیں, تشریحات کو ماننے والے ہیں, لیکن خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں دین, علامہ اقبال نے فرمایا دین, آپ نے فرمایا علم آج کتب. علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ دین علم آج کتب, دین آج نظر. یعنی کتابوں میں دین ہے, یعنی علم ہے, اور دین اللہ والوں کی نظر سے پیدا ہوتا ہے. دین اللہ والوں کی نظر سے پیدا ہوتا ہے. یہ میں ویسے نہیں بات کر رہا, آؤ میں سنوں دیتا ہوں آپ کو کہ نظر کیا چیز ہے. ہاں نظر کیا چیز ہے. میں یہاں بیٹھا ہوں, مجھے لوگ کہتے ہیں اس کے پاس علم نہیں ہے, یہ نہیں وہ نہیں. ارے میں نے کہا تو کی جانے بھولیے مجھے نال کر دیے جانا, جس نے بزرگوں کی خدمت کی ہو, 10 سال بزرگوں کی تلیاں رگڑی ہو, خدا کی قسم میرے مرشد نے فرمایا اٹھ کھڑا ہو. میں اٹھا, حضور کیا بات ہے, آپ نے ارشاد فرمایا میں نے ایک عالم دین کو آج دعوت دی تھی وہ نہیں آ سکے, میں نے عوام الناس کو بلایا ہوا ہے, اٹھ کے کھڑا ہو جا, آج تقریر شروع کر لے. میں نے کہا حضور میں اس طرح تقریر نہیں کر سکتا, اللہ کا فضل ہے ہم نے بھی 20-25 سال پڑھا ہے, گو ہم فارغ التحصیل نہ تھے. تحصیل کیا, ہم تو یار پورا صوبہ ہے, ہم فارغ التحصیل نہیں فارغ الدنیا ہیں. اللہ کے محبوب کا صدقہ میرے مرشد نے فرمایا ممبر پر بیٹھ جاؤ. میں نے کہا حضور ممبر پر, میں آپ نیچے میں ممبر پر, آپ نے فرمایا کھڑے ہو جاؤ. درویش نے کہہ دیا, میں نے ایک گھنٹہ تقریر کی, ایمانداری کی بات ہے, ایک گھنٹے کے بعد آپ اتنے محظوظ ہوئے, اتنے خوش ہوئے اس نگاہ سے دیکھا, آپ نے فرمایا آج کے بعد میری مسجد کا خطیب تو ہے. وہ زمانہ اور یہ زمانہ, اتنا اللہ نے کافی دن دیا ہے, اتنا اللہ نے کرم دیا ہے. ارے علم لب ہو میں بول رہا ہوں, گھنٹہ گھنٹہ بول سکتا ہوں. فارغ التحصیل کس کو کہتے ہو, یہ میں بول رہا ہوں علم سے بول رہا ہوں, کوئی ضروری نہیں فارغ التحصیل ہو. بتاؤ مجھے ابو بکر صدیق نے کون سی یونیورسٹی میں پڑھا تھا, بتاؤ مجھے عمر فاروق نے کون سی یونیورسٹی میں پڑھا تھا, بتاؤ بلال نے کس یونیورسٹی سے پڑھا تھا. ارے وہ یونیورسٹی کون سی, کیا یونیورسٹی تھی, وہ مدینے والے کی نگاہ کی یونیورسٹی, وہ مدینے والے کی نگاہ کی یونیورسٹی تھی. آج بھی نگاہوں سے ہوتا ہے, آج بھی نگاہوں سے ہوتا ہے. آؤ میں آپ کو بتاؤں نگاہ کیا چیز ہوتی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام فرمایا یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ نے فرمایا لن ترانی, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, تجھ میں اتنی ہمت نہیں ہے. بار بار اصرار کیا یا اللہ میرے جو ساتھی ہیں, میرے جو صحابہ ہیں, وہ تجھے دیکھنا چاہتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا تو نہیں دیکھ سکتا, وہ ایک ہی ذات ہے جو مجھے دیکھے گی, جس کا نام محمد رسول اللہ ہے, وہی دیکھ سکتے ہیں.
اب موسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں یا اللہ یہ جو میرے ساتھی یہ ضد کرتے ہیں, اللہ نے فرمایا ہے موسیٰ پھر آ جا کوہ طور پہاڑ پر آ جا, سب دوست ان کے ساتھی جو تھے وہ وہاں پہنچے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم دیکھیے, ان کی فیضان کی نظر دیکھیے. موسیٰ علیہ السلام کیا سارے پیغمبر یہ خاص کرتے آئے کہ یا اللہ ہمیں نبی کی امت میں پیدا فرما. تو یہ فیضان آدم علیہ السلام سے لے کر تا قیامت یہ فیضان سارا نبی کا رہے گا. یہ فیضان سارا, وہ کسی نے کیا خوب کہا ہے, جان جائے جان جائے مگر اسلام کی خیر ہو, جان جائے اسلام کی خیر ہو. تو میرے دوستوں کو جب موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچے, اللہ نے فرمایا کہ اے موسیٰ میں جو میرا جلوہ ہے وہ ڈریکٹ میں دیکھنے کی ہمت نہیں, میں پہاڑی پر اپنا یعنی جلوہ گراتا ہوں, اگر جلوے کو برداشت کر گئے تو پھر سمجھنا کہ تم مجھے دیکھ سکتے ہو. اللہ تعالیٰ نے جلوہ کرایا پہاڑی پر, اب وہ جلوہ جو تھا وہ سب ساتھیوں نے دیکھا, وہ اسی وقت ڈھیر ہو گئے اور موسیٰ علیہ السلام کو بھی ہوش نہ رہا اور آنکھوں میں ایسا وہ جلوہ دیکھا, ہوش پاک ہو گئے. اب نبی کو یہ کہنا جو بے ہوش ہو کے گر گئے یہ بے ادبی ہے, ہم اتنی اس بات میں نہیں جاتے. یہ وقت اثر ضرور ہوا اور آپ کی آنکھوں میں اتنا نور آیا, اس جلوے کی اتنی طاقت آئی. آپ فرماتے ہیں کہ میں جس کو دیکھتا وہ مر جاتا, میں جس کو دیکھتا وہ مر جاتا, اور آپ نے اپنی آنکھوں پر پردہ ڈال لیا اور آپ نے گھر کی طرف چل دیے. جب گھر پہنچے تو آپ کی جو زوجہ محترمہ ہماری ماں تھی اس نے کہا اے اللہ کے پیغمبر, اے میرے پیارے خاوند, کیا وجہ ہے آپ نے آنکھوں کو ڈھکا ہوا ہے؟ آپ نے فرمایا کچھ نہ پوچھو, میں نے جو چیز دیکھی ہے, میری حالت جو ہو گئی ہے, جو مجھے آنکھوں میں جو طاقت آ گئی ہے, میں جس طرف دیکھتا ہوں عجیب واقعات ہوتے ہیں. اس نے کہا اے میرے خاوند, وہ نشہ مجھے بھی عطا فرما, وہ نظر مجھے بھی عطا فرما. یہ نظر کی بات کر رہا ہوں, لوگ کہتے ہیں ویسے ہی باتیں کرتے ہیں, نظر سے ہی کام ہوتا ہے. آپ نے جب آپ کی زوجہ محترمہ نے بار بار اصرار کیا, آپ نے فرمایا بچنا بہتر ہے. اس نے کہا نہیں, جو تم نے دیکھا ہے مجھے بھی دکھاؤ. انہیں بتایا تھا نا میں اللہ کے نور کو دیکھا ہے. انہوں نے کہا وہ اللہ کا نور میں بھی دیکھنا چاہتی ہوں. آپ نے اپنی ایک آنکھ سے پردہ اٹھایا, زوجہ محترمہ نے جب دیکھا تو ان کی ایک آنکھ ختم ہو گئی, ایک آنکھ ختم ہو گئی. کہا اے میرے خاوند, اے موسیٰ کلیم اللہ, مجھے اور دکھاؤ. فرمایا ایک آنکھ میری ضائع ہو گئی ہے, اب کیا کرو گے؟ اس نے کہا دونوں آنکھیں جاتی رہے پرواہ نہیں, لیکن جو جلوہ یار کا دیکھا ہے وہ مجھے پھر دکھا, جو میرے اللہ کا جلوہ ہے میں وہ دیکھنا چاہتی ہوں. آپ نے دوبارہ دوسرا آنکھ پردہ اٹھایا, وہ بھی آنکھ جاتی رہی. اللہ کی بارگاہ میں گڑبڑائے, یا اللہ یہ کیا ماجرا ہو گیا ہے؟ میری بیوی بھی نبی نہیں ہو گئی ہے اور میرے اندر جو یہ کفیت پیدا ہو گئی ہے, میں نے تجھے دیکھا ہے, مزہ تو بڑا آیا ہے, اب میں کیا کروں, کدھر جاؤں؟ اللہ نے فرمایا میرے موسیٰ کلیم اللہ, میں تجھے بتاتا تھا تو مجھے دیکھ سکتا, اب اس طاقت کو ختم کرنا چاہتے ہو, اسے دنیا میں بھی رہنا ہے, تبلیغ بھی کرنی ہے, اب ایسے کرو اپنی قمیض کو اتارو. اپنی قمیض اتاری, فرمایا اس کو آنکھوں پر لگاؤ. آنکھوں پر لگائی, وہ چیز ختم ہو گئی. لیکن آپ فرماتے ہیں میں 40 میل دور کیڑی کو بھی دیکھ سکتا, اس نظر کا اتنا کمال تھا. تو یہ ہے نظر, نظر ہے کہ نہیں, اثر کیا نظر نے کہ نہیں؟ اب آؤ آگے چلتے ہیں, اب آگے چلتے ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق ساتھ ہیں اور غار ثور میں جاتے ہیں. کہانی آپ نے سنی ہوئی ہے, میں ایک واقعہ ایک صرف روشنی تھوڑا سا روشنی ڈالنے کی کوشش کر رہا ہوں. جب آپ وہاں گئے, تین دن تک ابو بکر صدیق نے کس کو دیکھا؟ کس نے دیکھا؟ جس نے اللہ کو دیکھا اس کو دیکھا, وہ بھی دیکھنا تھا, یہ بھی دیکھنا تھا. اب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ 3 دن آپ کے چہرے مبارک کو دیکھتے رہے, اپنی گود میں رکھ کر زیارت کرتے رہے. تو جب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے کہا, حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ فرماتی ہیں میں نے کہا
کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے بڑے ستارے ہیں, یہ لاکھوں کروڑوں ستارے ہیں, ان جتنی نیکیاں بھی ہیں کسی کی, تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں عائشہ اتنی نیکیاں تو میرے عمر کی ہیں, اتنی نیکیاں میرے عمر کی ہیں. تو وہ پریشان ہو گئے, ان کو شک تھا کہ ابو بکر صدیق کا نام لیں گے, میرے باپ کا نام لیں گے. فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے ٹھیک ہے, آپ نے سمجھا, آپ سمجھ گئے. آپ نے فرمایا عائشہ تو گھبراہ نہیں, میں جانتا ہوں تو یہ چاہتی تھی کہ میں ابو بکر صدیق کا نام لوں, لیکن تجھے نہیں معلوم اے عائشہ عمر کی ساری نیکیاں. ہم جو لوگ کہتے ہیں حضور کو غائب نہیں ہے, ستارے کو گن سکتا ہے؟ آپ نے یہ نہیں کہا کہ میں ستارے کیسے گن سکتا ہوں, مجھے کیا پتا ہے یہ ستارے جو نظر آ رہے میں ان کی بات کر سکتا ہوں. آپ نے فرمایا ان سب ستاروں سے زیادہ عمر کی نیکی. پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ تیرے باپ کی ایک نیکی, تیرے باپ کی ایک نیکی عمر کی ساری نیکیوں سے بھاری ہے. اب کیوں بھاری ہے بھائی دوستو؟ وہ نظر کی بات کیا تھا, نظر ہی تھی نا. غار راہ میں کیا تھا؟ نبی پاک گود میں ہے اور آپ ٹک ٹکے لگا کے دیکھ رہے ہیں, یہ زیارت تھی, یہ نظر کا کمال تھا. آگے آؤ, یہ میں مختصر کر رہا ہوں, نظر بتا رہا ہوں, ثبوت دے رہا ہوں. جو ہم کہتے ہیں کہ تم نے پی کتابوں سے, ہم نے پی نظروں سے, بڑا فرق ہے. آواز دے میرے پی. اب آگے چلتے ہیں. آپ کو پتا ہے ابو جہل کا بیٹا حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ مسلمان ہو چکے. اب وہ بھاگ رہے ہیں مدینے کی گلیوں میں, بھاگ رہے ہیں. کسی نے پوچھا کیا بات ہے تمہیں کچھ چین نصیب نہیں؟ اس نے کہا مجھے یقین ہے کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو میں دیکھوں گا یا نبی مجھے دیکھیں گے تو میں مسلمان ہو جاؤں گا, مجھے یقین ہے. کی نظر کا کمال دے. اب وہ مارا مارا پھر رہا ہے کبھی اس گلی کبھی اس گلی, وہ کوشش یہ کر رہا ہے کہ نبی پاک میرے سامنے نہ آ جائے, لیکن جب اللہ تعالیٰ دیا دینا چاہے تو بندہ کیا کرتا ہے. نبی کی شان دیکھیں. ابھی اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ چکر لگا رہے ہیں, گلی گلی جا رہے ہیں, اچانک اتفاق ایسا ہوا جب اس نے موڑ مڑا تو سامنے نبی پاک کی ذات آ گئی, سامنے نبی کی ذات آ گئی. آنکھوں ہی آنکھوں میں اشارے ہو گئے, تم ہمارے ہم تمہارے ہو گئے. دیکھا پیروں پہ گر پڑا اور کلمہ پڑا مسلمان. یہ ہے نظر دوستو. اس لیے ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمیں ایسا ماحول ملا ہے, ایسی جگہ ملی ہے اللہ اللہ کرنے کی. اس لیے اللہ اللہ کرنی چاہیے اور اللہ اللہ کرانی چاہیے, یہ بہت بڑا کام ہے دوستو. حاجی صاحب نے یہ محفل سجا کے ہم پر احسان کیا ہے کہ ہمیں زندگی میں ایک اور موقع فراہم کیا ہے کہ ہم نے اللہ اللہ کی ہے. تو کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ بڑی شان ہے ہمارے دین کی دینوں میں, بڑی شان ہے ہمارے دین کی دینوں میں, ان کا دین کتابوں میں, ہمارا قرآن سینوں میں, ہمارا قرآن سینوں میں. اب بھی بڑا کرم ہے اللہ کا, ابھی دنیا میں مسلمان موجود ہیں اور ان کی وجہ سے یہ دنیا قائم ہے انشاءاللہ. افسوس یہ ہے, تبلیغ کرنی چاہیے ہر انسان کو. حضور نے فرمایا چاہے ایک لفظ بھی کہیں ملے, لیکن بات یہ ہے کہ پیٹنٹ چیز ہو, ایسے نہیں سنی سنائی بات, پیٹنٹ چیز ہو, کسی عالم سے سنی ہو, کسی کتاب میں پڑھی ہو, تو اس کا فرض ہے کہ وہ اپنے دوسرے بھائی کو ضرور بتائے کہ یہ حضور نے فرمایا ایسے کرنا ہے, ایسے کرنا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت ابو بکر صدیق تشریف لائے, کہا یا رسول اللہ بغیر تلوار سے بھی کوئی جہاد, بغیر تلوار لڑے بھی کوئی نجاہد ہو سکتا ہے, کوئی غازی ہو سکتا ہے؟ آپ نے فرمایا ابو بکر صدیق ہو سکتا ہے. کہا یا رسول اللہ کیسے؟ آپ نے فرمایا جو دین کی نماز کے مسائل کا کوئی ایک نقطہ بھی, نماز کے مسائل کی کوئی ایک بات بھی کسی مومن کو بتاتا ہے پوری دنیا جہان کی قیمت سے وہ زیادہ. پھر فرمایا کہ کوئی آدمی اگر دین کی بات, ایک دین کی بات کسی کو بتاتا ہے تو آپ نے فرمایا پورے سال کی عبادت کا ثواب ہے.
تو وہ مجاہد نہیں ہوتا جو دین کی باتیں بتاتا ہے. دین کی باتیں بتانا, دین پر عمل کرنا. افسوس یہ ہے کہ ہم, میں نے لاسٹ ٹائم بتایا تھا آپ کو کہ چار عالم تھے, چار عالم. یہ ٹی وی پر کسی نے دیکھا ہوگا, وہ کاشف باسی جو پریزنٹر ہے, وہ چار علماء کرام تھے. ایک شیعہ تھا, ایک اہل حدیث تھا, ایک بریلوی تھا, ایک چار علماء کرام تھے, چار علماء کرام. اور کاشف باسی نے کہا کہ نبی کی حدیث ہے کہ 73 مسلمانوں کے سیکشن بنیں گے اور ان میں سے ایک جو ہے وہ نجات پائے گا. آپ مجھے بتائیں وہ کون سا ہے, کون سا ہے؟ اس نے شیعہ سے پوچھا, ایسے ہی بات ہے؟ اس نے کہا ہاں ایسے ہی ہے. اور سب جہنم میں جائیں گے, ایک باقی جائے گا. سب نے یہ کہا یہ واقعی صحیح بات ہے, لیکن وہ بتا نہ سکے. اس نے کہا پھر وہ کون ہے, کون ہے وہ, کون ہے؟ خدا کی قسم اس کو سچ بھی نہ کر سکے, مسائل بیان کرتے رہے. اور میں نے کہا کسی درویش نے پوچھا تو کو پتہ چل گیا, کسی اللہ والے سے پوچھتا. اللہ والے کی جو نظر ہوتی ہے اس پر اللہ کی نظر ہوتی ہے, اللہ کے رسول کی نظر ہوتی ہے. جتنے بھی اللہ والے ہیں انہوں نے دین پھلایا ہے. علماء کرام کی ہم عزت کرتے ہیں. حضور نے فرمایا کیا لو علماء امتی کا نبیون, کہ میری امت کے جو عالم ہے وہ بنی اسرائیل کے نبیوں جیسا کام کریں گے. ایک واقعہ بیان کر کے کرتا ہوں, یاد آ گیا. آؤ میں بتاؤں آپ کو کہ اللہ کا ولی نبیوں جیسا کیسے کام کرتا ہے. وہ نبی نہیں لیکن نبیوں جیسا کام کر کے دکھایا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک بڑے عاشق آل رسول جن کا نام میں نامی شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ, آپ تبلیغ کر رہے تھے. تبلیغ کرتے کرتے پوری دنیا کا دورہ کر رہے تھے. آپ پہنچے کہاں؟ یہ جو علاقہ کرد کا علاقہ ہے عراق میں, یہ بڑا عجیب علاقہ تھا. پرانے زمانے میں بھی لوگ بڑی کوشش کرتے, جیسے ہمارا فرنٹیئر علاقہ ہے, بڑے جنگجو لوگ ہیں, اس طرح یہ علاقہ جو ہے نا کرد, یہ بھی اسی طرح. حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ کردستان میں گئے, وہاں تبلیغ کے لیے پہنچے. وہاں ایک پادری سے ملاقات ہو گئی. پادری جو ان کا مذہبی پادری تھا, مولوی تھا, اس سے ملاقات ہو گئی. اس نے کہا تمہارے نبی نے فرمایا ہے کہ بنی اسرائیل کے نبیوں جیسا میری امت کے جو ولی ہوں گے وہ کام کریں گے, ہم کیسے مان جائیں یہ کام, کیا ثبوت ہے؟ آپ نے فرمایا میرے محبوب نے جو فرمایا برحق فرمایا ہے, میں تجھے بتا دوں, بتا دوں کیا چاہتا ہے. میں اللہ کے نبی کا غلام ہوں, میں آپ کی آل میں سے ہوں, بتا دوں کیا مانگتا ہے. اس نے کہا میں, وہ تو مردے زندہ کیا کرتے تھے, تم مردے زندہ کر سکتے ہو؟ آپ نے فرمایا چل چل قبرستان میں, جس مردے کو تو کہے گا میں اس کو زندہ کر دوں گا. حضرت غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کردستان کے علاقے میں قبرستان میں گئے. آپ نے فرمایا قم باذن اللہ, اے مردے اٹھ کے کھڑا ہو جا اللہ کے حکم سے. مردہ قبر سے باہر آ گیا, مردہ قبر سے باہر آ گیا. آپ نے فرمایا تو کون ہے؟ اس نے کہا میرا یہ نام ہے, حضرت دانیال علیہ السلام کی امت میں سے ہوں, اتنا عرصہ ہو گیا مجھے دفن ہوئے. آپ نے فرمایا تو چلا جا, تیرا کام ختم ہو گیا, ابھی قیامت نہیں آئی, واپس چلے جاؤ. وہ واپس چلا گیا اور وہ پادری آپ کے قدموں پہ گر گیا. اس نے کلمہ پڑھا, کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا. اور وہی بندہ جو ہے وہ سلطان نور زنگی رحمت اللہ علیہ, جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کھود رہے تھے, وہ گڑا کھود کے نبی کی باڈی تک پہنچنا چاہتے تھے, ان کو پکڑا تھا اس نے. وہ اس کا بال اس کی یعنی کہ فوج میں بڑھتی ہو گیا. جب بڑھتی ہوا نور زنگی رحمت اللہ علیہ جب دنیا سے پردہ پا گئے, اور وہ آدمی وہی عیسائی جو مسلمان ہوا تھا, وہ حضور پاک کی بارگاہ میں پہنچا. کہا حضور یہ میرا بیٹا ہے, اس کے لیے دعا فرمائیں. کرد علاقہ کافی مسلمان ہو گیا, لیکن اپنا بیٹا لے کے جب آپ کی بارگاہ میں پہنچا تو آپ نے اسے تھپڑی لگائی, ہاتھ پھیرا, فرمایا یہ جو آدمی ہے, یہ جو بندہ ہے, یہ پورے اسلام میں اپنا نام پیش کرے گا, اپنا نام پیدا کرے گا, اور یہ
بڑا انسان بنے گا اور فاتح اسلام بنے گا. بعد میں وہ پھنسا وہ کون تھا؟ وہ غوث پاک کی دعا. وہ صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ. ان کا تعلق بھی کردستان سے تھا جس نے پورے یورپ کو فدا کر کے بتا دیا اور اخلاق کو بھی دامن سے نہیں جانے دیا. کہتے ہیں وہ لڑائی لڑ رہا تھا رچرڈ کے ساتھ, سلطان یوپی کے ساتھ بولنا لڑ تھا رچرڈ ان کا جو کمانڈر تھا. لڑتے لڑتے اس کا گھوڑا گر گیا, تلوار ٹوٹ گئی. آپ نے فرمایا میں مومن ہوں. مومن کا کام نہیں بہادر کا کہ وہ گرے ہوئے پر وار کرے. فرمایا جاؤ بہترین عربی گھوڑا لاؤ. گھوڑا لایا گیا, پیش کیا گیا, تلوار نہیں دے گی. کہا اب تیار ہو جاؤ میرے ساتھ لڑنے کے لیے. اس نے کہا بس اب میری بات. اتنا عظیم کہ داؤ چل رہا تھا اور مجھے مار سکتا تھا, لیکن کمال جاؤں تیری بہادری پر. تو نے تلوار بھی دی, گھوڑا بھی دیا. ارے تو اتنے اخلاق والا ہے, اب میں تجھے لڑنا نہیں چاہتا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, آپ کا قصہ تو آپ نے سنا ہوا ہے. آپ کسی کافر سے لڑ رہے تھے, آپ نے اس کو گرا دیا. گرا کے اوپر بیٹھ کے اس کی گردن اڑانے والے تھے, اس نے آپ کے چہرے پر تھوک دیا. آپ کھڑے ہو گئے, چھوڑ دیا. کہا کیوں چھوڑا ہے؟ میں نے اس لیے تھوکا ہے کہ آپ کو غصہ آیا مجھے, میری گردن اڑا دو, میں تکلیف میں ہوں, میں زخمی ہو گیا ہوں. آپ نے فرمایا میں پہلے تو لڑ رہا تھا دین کی خاطر, اب میں تم پر حملہ کرتا تو یہ اپنا نفس کی خاطر. میں اپنے نفس کے لیے نہ کسی کو مارنے آیا ہوں نہ کسی کے ساتھ تکلیف دینے آیا ہوں. میں تو کیڑی کو دیکھوں تو مجھے ترس آتا ہے. اب ہماری مسلمانی دیکھیے, ہماری مسلمانی کیا ہے؟ ہم ایک دوسرے کو قتل کر رہے ہیں. کہنے کا مطلب یہ ہے دوستو, آخری بات کر کے ختم کرتا ہوں, ٹائم ہو گیا. ہمارے پاس نعرہ بھی ہے کہ وہ علماء کرام ہیں وہ جواب نہ دے سکے. مختصر میں کئی دفعہ بتا چکا ہوں. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے الحمدللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد ویاک نستعین. یہ ساری اللہ کی تعریف. اے اللہ ہم تیری بات کرتے ہیں, تجھ سے مت چاہتے ہیں, سب تعریفیں تیرے لیے. اب اللہ کو چاہیے یہ تھا نا اعوذ باللہ کہ اللہ فرماتا کہ میرا راستہ پوچھو, میرے راستے پر عمل کرو. یہ نہیں فرمایا, فرمایا کہ ایسے دعا کرو اے اللہ ہمیں ان کا راستہ بتا یا ان کے راستے پر چلا جن پر تم نے انعام کیا, جن پر تو نے انعام کیا. اور وہ انعام یافتہ کیا ہے؟ یہ اتنا مسئلہ گمبھیر ہے ہی نہیں جو سمجھ میں نہ آئے. کون سا فکر جائے گا جنت میں, وہ کون سا ہوگا, وہ کون سا ہوگا؟ اللہ نے فرمایا کہ یہ چار گروپ ہیں انعام یافتہ, النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین. یہ چار گروپ ہیں, نبی اور صدیق, شہید اور اللہ کے ولی صالحین. تو جو کوئی بھی نبی کی گستاخی کرے, کسی نبی کی یا کسی نبی کے متعلق کوئی بھی ذرا برابر کہے یہ علم نہیں, وہ نہیں جانتا, یہ نہیں مانتا, جس کو اللہ نے پڑھایا ہو وہ نہیں جانتا. الرحمن علم القرآن, جس کو امریکہ پڑھا دے پوری دنیا میں ڈنڈورا پیٹتا ہے کہ میں بڑا عالم ہوں. جس کو اللہ پڑھایا ہو, جس کا استاد اللہ ہو, کچھ بھی چیز رہ سکتی ہے. اور سوال جو آگے ہیں, سوال صدیقین, اور یہاں صدیق اکبر کی بات ہو رہی ہے. تمام صحابہ صدیق ہیں, تمام ولی صدیق ہیں, تمام انبیاء صدیق ہیں. یہاں صدیق اکبر اور عمر کے متعلق یا کسی بھی صحابی کے متعلق کوئی غلط رائے رکھتا ہے تو پھر آپ سمجھ جائیں. اور آگے آپ جانتے ہی ہیں سب کچھ. پھر آگے فرمایا کہ شہداء, تیسرا گروپ شہداء کا ہے, اور اس میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اور تمام شہداء آتے ہیں, لیکن سید و شہداء امام حسین رضی اللہ تعالیٰ. آج ایسے ہیں لوگ جو کہتے ہیں کہ امام حسین باغی تھے, وہ باغی تھے, یزید اچھا تھا. اب کیا ایمان ہے ان کا؟
اور تیسرا گروپ چوتھا گروپ کون سا ہے؟ اللہ کے ولی. اب جن کا محبت اللہ کے ولیوں سے نہیں یا ولیوں کے طریقے پر نہیں, وہ چاہے کتنا بھی پڑھا لکھا ہو وہ لوگوں کو گمراہ کرے گا. جو اللہ والوں کے رستے سے ہو کے آئے گا وہ لوگوں کو صحیح رستہ بتائے گا. اس لیے میرے دوستو جو ان چاروں سے پیار کرتا ہے وہ انشاءاللہ جنت میں جائے گا. جو ان چاروں میں سے ایک کا بھی باقی ہے وہ اللہ کا ہی باقی ہے, اللہ کے رسول کا بھی, دین کا بھی. تو یہ جواب نہیں دے سکے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب تلاوت ہوتی ہے, ہمارے پاس نعت خواں ہیں, ان کی نعت ہوتی ہے, اس کے بعد انشاءاللہ دعا. بسم اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے, ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے. آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے, ہم کو اپنی طلب سے سوا طلب سے سوا چاہیے. آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے, آپ جیسے ہیں ویسی عطا. اور بھر کے جھولی میری میرے سر جھولی میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے, مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے. اور آپ اپنی غلامی کی دے سند, آپ اپنی غلامی کی دے دو سند, بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے, بس یہی عزت و مرتبہ چاہیے. اور درد جامی ملے نعت خالد لکھوں, درد جامی ملے نعت خالد لکھوں. اور انداز احمد رضا چاہیے, اور انداز احمد رضا چاہیے. آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے.
خلق او جس داؤد نبی دے ہاتھ وچ موم کیتا سی لو سرکار بیٹھے نے پوچھ لو نے گل حقیقت سخن وری دیا ਕਾਇਆ
وسلم عليك يا رسول الله بہت ٹائم نماز دا لیکن ابے علی نہ علی نماز اس بعد ٹائم دی تو سکھا ٹائم دا نماز اچھا ٹھیک بالکل تھوڑا نے دو تین منٹ دی میں بیٹھے ہاں دل وچ سوچ آئی کہ مسئلہ ایک بیان کراں جس گل دا کوئی لوگ کہندے رہن کے بلیاں دے درباراں تے نہیں جانا چاہیا اے شعر ہوندے تھے میرے بیٹھے ہاں دل وچ سوچ آئی کہ مسئلہ ایک بیان کراں جس گل دا جھگڑا مکتا نہیں اون شعراں وچ آسان کراں پئی آوے سمجھ مخالف نو میں ترش دبان کلام کراں سچیاں نو کردیا ایک پاسے جھوٹے دا جھوٹ اتار دیواں پئی سمجھن والے سمجھن گے میں سر تو پارے اتار دیواں اس جی شعراں دا نام میرے شیخ کے روضے اقدس پر میری حاضری میرے شیخ کے روضہ اقدس پر دیدار کرائے جاتے ہیں میرے شہر کے روضہ اقدس پر دیدار کرائے جاتے ہیں کیا کہہ رہا ہوں ان کی دعاؤں کا جو در پہ بلائے جاتے ہیں کیا کہہ رہا ہوں ان کی دعاؤں کا جو در پہ بلائے جاتے ہیں شادپور جگہ ہے غوث و قطبوں کی شادپور جگہ ہے غوث و قطبوں کی نالے ڈیرا رب دے ولیاں کا اداب محبت اس در پر اداب محبت اس در پر آنے والوں کو سکھائے جاتے ہیں غریبوں کو تونگر کرتے ہیں غریبوں کو تونگر کرتے ہیں وہ سب کی جھولی بھرتے ہیں غریبوں کو تونگر کرتے ہیں وہ سب کی جھولی بھرتے ہیں دنیا نے جسے ٹھکرایا ہو دنیا نے جسے ٹھکرایا ہو وہ در پہ بلائے جاتے ہیں مرشد کے در پر جو آتا ہے مرشد کے در پر جو آتا ہے وہ جھولیاں بھر لے جاتا ہے عشقوں کی زبان سے مرشد کو حالات سنائے جاتے ہیں کوثر کی سبیلیں چلتی ہیں سبیلیں ہوتی ہیں سبیلیں پتہ ہے نا کوثر کی سبیلیں چلتی ہیں نالے نور کی شمع جلتی ہے ولیوں کی یادوں کے دیبک ہر روز جلائے جاتے ہیں خاموش میرے دل کی دھڑکن خاموش میرے دل کی دھڑکن جھک جاؤ ادب سے اے نینن نینن میں نے نین خاموش میرے دل کی دھڑکن جھک جاؤ اداب سے اے نینن اس چوکھٹ پر سر ہی نہیں دل بھی تو جھکائے جاتے ہیں ملتا ہے وہاں پر جو مانگو ملتا ہے وہاں پر جو مانگو لے کر بھی وہ دیتے ہیں ملتا ہے وہاں پر جو مانگو لے کر بھی وہ دیتے ہیں غیروں کی بھی جام نگاہوں کے غیروں کو بھی جام نگاہوں کے بھر بھر کے پلائے جاتے ہیں جس دھرتی پر وہ چلتے تھے جس جگہ پر وہ چلتے تھے قدم اٹھاتے تھے جس دھرتی پر وہ چلتے تھے وہ دھرتی دعائیں دیتی تھی پھر تارے مرشد اعظم کے قدموں میں بچھائے جاتے تھے جھک جا ادب سے اے خادم جھک جا ادب سے اے خادم مرشد کا ہوگا خاص کرم جھک جا ادب سے اے خادم مرشد کا ہوگا خاص کرم اشعار ان کی محبت کے اشعار ان کی محبت کے حاجی صاحب کی محفل میں سنائے جاتے ہیں